رمضان المبارک کے 15ویں روزے کی دعا، اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔ اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔ اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔ اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔ اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔ اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔ اللہم ارزقنی فی طاعت الخاشعین واشرح فی صدری بعنابۃ المخبتین بامانک یا امان الخائفین۔ اے معبود برحق، اس مہینے میں مجھے عجز و انکسار والوں جیسی اطاعت عطا فرما اور خاکسار اطاعت شعاروں جیسی توبہ کرنے کے لیے میرا سینہ کشادہ فرما دے۔ اپنے امان کے ساتھ اے ڈرے اور سہمے ہوئوں کو امان دینے والے۔